अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरा चैनल देख रहे हैं इनोवेटिव पाकिस्तान। आज हम दोबारा से जैतून के टॉपिक को डिस्कस करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे मज़ाहिया सवालात भी आए और कुछ संजीदा सवालात भी थे। तो सबसे पहले तो ये लोगों की जो सवाल था वो ये था कि क्या जैतून का तेल पूरा साल बिकेगा और इसका बीज जो है वो पूरा साल अवेलेबल होता है। तो बिकेगा तो पूरा साल तेल, लेकिन बीज जो है वो 5 से 6 माह के लिए आता है और उसके बाद इसकी फसल ख़त्म हो जाती है। तो हम इस बारे में आपको ये बताना चाहेंगे कि हमने सिर्फ इस पे फोकस नहीं किया हुआ जैतून पे। जैतून से भी ज़्यादा एक प्रॉफिटेबल काम हमारे पास मौजूद है जो इसी मशीन से हो जाएगा, और वो क्या है? वो है नीम का तेल। जैतून का तेल का जो रेट है वो 800 रुपये है और इसके बीज का रेट 120 रुपये है, और इसका जो सीज़न है वो सितंबर से लेके और मार्च तक जाता है। उसके बाद इसका बीज जो है वो ख़त्म हो जाता है और फिर अगले साल आता है। तो 6 महीने की ये आपका बिज़नेस है जैतून का तेल। लेकिन आप चाहें तो बीज इकट्ठा स्टोर कर सकते हैं और इसको पूरा साल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास जो दूसरा बिज़नेस है, यानी इस इन्वेस्टमेंट में 2 बिज़नेस कैसे हो सकते हैं? वो ऐसे हो सकते हैं कि अगला जो है हमारे पास वो है नीम का तेल। तो नीम के बीज हम आपको फराहम करेंगे और आपने उनका तेल निकाल के हमें देना है। उसका रेट हम खरीद का रेट जो है वो 1200 रुपये है, कई दफ़ा 1400 रुपये भी हो जाता है। तो अगर फ़र्ज़ करें 1400 रुपये हो तो इससे वो 600 रुपया उसका रेट ज़्यादा होता है नीम के। और हमारे पास जो ऑर्डर हैं वो क्योंकि एक्सपोर्ट के ऑर्डर हैं, तो नीम हम पाकिस्तान में अब सेल ही नहीं कर रहे, वो सारी की सारी यूएई जा रही है नीम ऑयल। अब इसमें रिस्क जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है, क्योंकि हमने इसको एक्सपोर्ट में तब्दील कर लिया है। अब लोकल मार्केट चाहे एक्सपोर्ट करे या ना करे, एक्सपोर्ट तो है। अब इस नीम ऑयल का जो है सूरत हाल वो ये है कि नीम की नमोलियाँ जो हैं वो आम तौर पे जुलाई में आती हैं भरपूर तरीके से, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, और अक्टूबर में ये ख़त्म हो जाती हैं। कराची में नवंबर तक चलती हैं। अब ये जो नमोलियाँ हैं ये भी हम आपको प्रोवाइड, जैसे जैतून का बीज प्रोवाइड कर रहे हैं ऐसे ही हम नीम का बीज भी आपको प्रोवाइड करते हैं। हाँ, इसमें एक्सट्रैक्शन जो है वो कम है, यानी अगर आप नीम के नमोलियों से तेल निकालें तो ये 100 किलो में से तकरीबन 10 किलो निकलता है, जबकि जैतून के 100 किलो में से 16 किलो निकलता है। लेकिन उतना ही नीम के ऑयल का रेट ज़्यादा है। अब ये जो नीम का ऑयल है ये कहाँ इस्तेमाल होता है, तो इस पे काफ़ी सारी वीडियो पहले बन चुकी हैं, लेकिन फिर भी मैं मुख्तसरन आपको बता दूं कि ये पेस्टिसाइड एंटी एलर्जिक है, डेयरी फार्मों में इस्तेमाल होता है, मच्छरों को भगाने के लिए यानी मॉस्किटो रिपेलेंट के तौर पे काम करता है, इसी तरीके से दीमक को कंट्रोल करने में काम आता है। तो ये सारी की सारी जो है इसकी फार्मास्यूटिकल इफ़ेक्ट्स हैं। ये खाने में इस्तेमाल नहीं होता बल्कि एग्रीकल्चर यूजेज है इसका और लाइफ स्टॉक में इसका इस्तेमाल है। अब कुछ सवालात जो हैं वो लोगों के बड़े मज़ाहिया आए थे, तो मेरे ख्याल है कि मैं उसी तरीके से मैंने जवाब दिया है। पहला सवाल जो था वो ये था कि हाँ डॉक्टर साहब, ये इनका नाम भी मेरे को बता देना चाहिए, ये मैडम नौरीन हैं कोई इस्लामाबाद से, और ये फरमाती हैं कि डॉक्टर साहब मेरे पास इन्वेस्टमेंट नहीं है लेकिन मैं बिज़नेस करना चाहती हूँ तो मशवरा चाहिए। मोहतरमा, मैं भी वज़ीर आज़म बनना चाहता हूँ लेकिन मेरे पास वोट नहीं है, मुझे आप मशवरा दे दें। मेरे ख्याल इतना ही काफ़ी है इनके लिए। अच्छा जी, अगला जो है सवाल वो है जी कि अगला सवाल है जी जुल्फ़कार साहब का। ये है फालिया मंडी बहाउद्दीन, तहसील है मंडी बहाउद्दीन की, पंजाब में। अच्छा, इनका मज़ेदार सवाल है कि जी मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अगर आप मुझे मशीन दे दें
اور میرا مال بھی اگر آپ فروخت کریں تو میں آپ سے مشین لینے کو تیار ہوں۔ کیا بات ہے! یعنی بس بھی دو، بس خرید کے دو اور ساتھ میں سواریاں بٹھا کے دو، ہم نے کچھ نہیں کرنا، جو کچھ کرنا ہے آپ نے کرنا ہے۔ کیا بات ہے! اچھا جی، اگلا سوال جو ہے وہ میں دیکھتا ہوں، میں ذرا اینک لگا لوں کہ کیا صورتحال ہے جی۔ کیا آپ میرے ساتھ 10 سال کا ایگریمنٹ کریں گے مال خریدنے کا؟ زبردست۔ سامان 100 برس کا، پل کی خبر نہیں۔ میرے بھائی، کیا آپ کو یقین ہے کہ میں 10 سال زندہ رہوں گا، مزید 10 سال؟ ادھر تو اگلے دن کی خبر نہیں ہوتی کہ اگلے دن سانس آنی ہے یا نہیں، اور آپ 10 سال کا ایگریمنٹ میرے ساتھ کرنا چاہتے ہیں کہ میں آپ کا 10 سال تک پابند رہوں۔ کیا بات ہے! میرا نہیں خیال کہ میں 10 سال مزید جی پاؤں گا یا نہیں جی پاؤں گا، کنفرم نہیں ہے۔ چلیں خیر، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ڈاکٹر مسعود فوت ہو گیا تو کیا پاکستان کے بزنس بند ہو جائیں گے؟ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے۔ بھئی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا سیکھیں۔ میں نے آپ کو انگلی پکڑ کے چلانا تو سکھا سکتا ہوں، لیکن فار ایور آپ کی انگلی پکڑ کے آپ کو گھسیٹ نہیں سکتا۔ چلنا سیکھنا چاہیے۔ انگلی میں پکڑا رہا ہوں، اس کے بعد آپ نے خود چلنا ہے۔ بچے کو بھی انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا جاتا ہے، لیکن اس کے بعد وہ خود چلتا ہے۔ ساری عمر باپ بچوں کو انگلی پکڑ کے نہیں چلاتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ میں جلدی فوت ہو جاؤں تو کیا آپ کی ساری انویسٹمنٹ پھر ضائع ہو جائے گی؟ تو پھر بھائی آپ نہ کریں۔ اگر میرے کندھوں پہ ہی رکھ کے آپ نے سارا کچھ چلنا ہے اور کل کو میری جان نکل گئی تو پھر آپ کی انویسٹمنٹ ضائع ہو جائے گی۔ اس لیے میری نصیحت یہ ہے کہ آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں اور چلیں۔ میں آج آپ کو یہ بزنس کرا رہا ہوں، ابھی تو کافی ساری چیزیں اور پڑی ہیں۔ اگر میں اسی طریقے سے آپ کے ساتھ لے کے آپ کو چلاتا رہا اور آپ پھر بھی نہ چل پائے تو میں باقی کام کیسے کروں گا؟ ابھی تو بہت کام کرنے والے ہیں۔ آپ اپنے تئیں کچھ سیکھ جائیں۔ ہاں یہ ہے کہ میں آپ کی شروع میں مدد ضرور کروں گا، آپ کا مال 2-4 مہینے بکوا دوں گا، لیکن فار ایور میرے سے کوئی ایسی کمٹمنٹ نہیں ہو سکتی کہ میں ساری زندگی آپ کا مال بیچوں، کیونکہ میں آڑتیا نہیں ہوں، میں ایک سائنٹسٹ ہوں۔ میرا کام ہے ٹیکنالوجی بنا کے ٹرانسفر کرنا اور آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا، اس کے بعد آپ نے خود چلنا ہے۔ اسی طریقے سے کچھ لوگ جو ہے وہ میرے سے یہ سوالات کرتے ہیں کہ جی آپ یہ خود کام کیوں نہیں کرتے؟ بھئی اگر میں یہ کر لوں گا تو میرے جیسے تو کئی پھر آڑتی اور بھی ہیں، تو کیا اس سے ملک کی ترقی ہو سکتی ہے؟ میں ایک ٹیکنیکل بندہ ہوں اور میرا یہی کام تھا کہ میں آپ لوگوں کو سکھاؤں، اور جب لوگ نہیں سکھاتے تو آپ غلط کرتے ہیں جی کوئی سکھانے والا نہیں ہے، اور اگر کوئی ہمت کر کے ساری مصروفیت چھوڑ کے آپ کو سکھاتا ہے تو پھر آپ کہتے ہیں جی کہ یہ خود کیوں نہیں کرتا۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں مینٹل لیول بہت ریٹارڈڈ ہے، اور خیر جگانے کی کوشش میں کر رہا ہوں کہ بھئی چلو کچھ کریں، مل کے کچھ کریں، لیکن عوام بیدار نہیں ہو رہی، بہت آہستہ آہستہ چلیں۔ خیر انگڑائی لینی شروع کر دی انہوں نے، ہو جائے گا، بہت جلد ہو جائے گا۔ ابھی مجھے بہت کام کرنے ہیں۔ ابھی میں نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ آپ کو مئی میں ایک ایسی خوشخبری دوں گا کہ آپ کہیں گے کہ واقعہ ہی میں نے بہت بڑی ڈیولپمنٹ کی ہے۔ مئی میں آپ تیار رہیے گا، ایک بہت زبردست قسم کی انوینشن میں نے کی ہے، اور میں پوری دنیا کے میں سرچ کر رہا ہوں کہ کسی نے پہلے وہ کی ہوئی تو نہیں ہے۔ تو میں کیونکہ یہ کر چکا ہوں تو تھوڑی دیر اس لیے کر رہا ہوں کہ میں پہلے سارا سرچ کر لوں کہ کہیں امریکہ، یورپ یا کسی اور ملک میں یہ کام ہو تو نہیں چکا۔
تو اس کے بعد میں اناؤنس کروں گا اور دکھاؤں گا، ڈسپلے کروں گا۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے نوازا ہے یا نوازنے لگے ہیں اللہ تعالیٰ، تو میرے یہ خیال ہے کہ ساری قوم کو خوشخبری ملنی چاہیے، لیکن بیفور ٹائم میں نہیں کروں گا، کیونکہ میرے ساتھ ایسے لوگ پاکستانی ہیں جو کاپی کر لیتے ہیں اور پھر بعد میں میرے پہ ہی کرٹیسائز کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اگر کوئی اس طرح کی ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو کر لیں، میرے سے پہلے کر کے دکھا دیں، بعد میں یہ نہ کہیں کہ یہ تو ہم بھی کر سکتے تھے۔ تو آج کا ویلاگ بس اتنا ہی ہے، انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ایک اچھے نئے بزنس کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔